बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अपने सामीन और क़ारीन जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचे, आज आपके सामने मैंने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ मुझसे कलम चला है उसी कलम को इस्तेमाल करते हुए अपनी ज़िंदगी के इन अदवार में कुछ किताबें तहरीर की हैं। ग़ालिबन 6, 7, 8 तक किताबें शाया हो चुकी हैं, कुछ हो रही हैं। इस सिलसिले में आज मैं आपके सामने उन किताबों का तज़किरा करूँगा जो किताबें सन 2000 से लेकर अब तक मंज़र आम पे आ चुकी हैं, और मेरी इस कलम को ज़ब्त तहरीर में लाकर मंज़र आम में पे लाने वाला जो इदारा है वो संग मील पब्लिकेशन लाहौर है, जिनकी वसातत से मेरी 6 किताबें मंज़र आम पर आ चुकी हैं और 2 आने वाली है, 2-3 इस प्रोसेस में हैं। तो लिहाजा आज मैं मुख्तसरन मैं उन चंद किताबों का तज़किरा करूँगा। इस सिलसिले में मेरी सबसे पहली किताब जो मंज़र आम पर आ गई है वो है हुंज़ा के कदीम तहवार और रसूम व रिवाज, जिसमें हुंज़ा में मनाने वाले तमाम तहवार उनका बाकायदा कुछ चश्मदीद है। अमूमन तकरीबन जब तक ये तहवार अपने वक्त के रस्म के मुताबिक और निज़ाम के मुताबिक चल रहे थे, वो ज़माने में उनको मैंने अपनी तहरीर शक्ल में ले आया है, और ये संग मील की तरफ से शाया हो चुकी। इसके बाद मेरी दूसरी किताब जो मंज़र पर आम पर आ गई वो हुंज़ा की लोक कहानियाँ हैं। ये भी बहुत दिलचस्प किताब है। ये भी सन 2000 के सने में मंज़र आम पर आ गई है। इन 2 किताबों के बारे में मैं ये भी आपके सामने तज़किरा करूं कि जब ये 2 किताबें मंज़र आम पर आ गई तो चीन के एक उर्दू दान लो शुई लिन नाम के एक स्कॉलर जो टेक्सिला इंस्टीट्यूट ऑफ एशियन सिविलाइजेशन कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में मुकीम थे, गालिब में ये मेरी 2 किताबें उनके नज़र पर आ गई और उन्होंने 2001 में 3 खतूत इस सिलसिले में मेरे नाम भेजी, और इसमें इन्होंने हुंज़ा के कदीम तहवार को बहुत सराहा, और उन्होंने यहाँ तक कहा है कि इजाज़त हो कि तो मैं इसको चाइनीज़ ज़बान तर्जुमा करूँ। तो मैंने उनको इतला दी कि मुझ नाचीज़ की एक चीज़ को आपका पसंद फरमा कर दुनिया के बड़ी ज़बान में तर्जुमे करने का आपने जो इरादा किया है, मेरी तरफ से आपको इजाज़त है। इसी सिलसिले में इनके 3 खतूत मेरे पास मौजूद हैं, और साथ ही हुंज़ा लोक कहानी और ये हुंज़ा के कदीम तहवार, इन 2 किताबों का इस चाइना स्कॉलर ने इनकी इशाअत के बारे में मुझसे बाकायदा तहरीरी इजाज़त तलब की है। इसके बारे में मैंने उन्हें तहरीरी ख़त भेज दिया है। यह गालिबन काफ़ी साल हो चुके हैं, उनसे राबिता नहीं हो सका है।
اسی سلسلے میں میں نے اپنے قلم کو استعمال کیا. جب مجھے حوصلہ ملا اس سلسلے میرے ساتھ جو اہل علم نے تعاون کیا، شیرباز برشا جو بہت سارے لوگ آپ جانتے ہیں، بہت ادیب ہے، فاضل ہے اور بہت انتہائی محقق ہیں، میرے ساتھ میری ان کتابوں پر انہوں نے بہت حوصلہ افزائی کی. اسی سلسلے میں بلتستان کے اسکالر حسن حسرت نام کے جو کہ یہاں پر موجود تھے اس دوران، میری حنزہ تہوار پر تقریر بھی لکھی ہے. تو ان اسکالروں کی توسط سے مجھے حوصلہ ملا، میرے قلم میں کچھ روانگی آ گئی، ورنہ من دانم والی بات ہے. تو یہ سلسلہ چلا، اور جب حوصلہ ملا تو پھر میں نے دیگر رسومات اور احوال پر قلم کو استعمال کرنا شروع کیا. اس میں میری کتاب دانشورانہ تذکرہ دانشورانہ حنزہ کے نام سے، تذکرہ دانشورانہ حنزہ کے نام سے، یہ بھی سنگ میل پبلیکیشن لاہور سے شائع ہو گئی. اس میں دانشورانہ حنزہ کے سلسلے میں جب میں نے اس کی ارادہ کے بارے میں بات کی تو ہمارے علاقے کے دانشور اور اسکالر اعتماد فدار احسار صاحب نے اس کو بہت پسند کیا، اور اس پر دیباچہ بھی لکھا ہے، بہت بہترین دیباچہ لکھا ہے. تذکرہ دانشورانہ حنزہ، دانشورانہ حنزہ دراصل یا خالی حنزہ کی بات تو ہے، لیکن اس پر میں نے دانش پر بات کی ہے. یہ ایک الہی ایک انعام ہے جو ہر کسی کو نہیں مل سکتی ہے. یہ بات ایسی ہے جو کسی انسان کو بغیر کسی کتابی علم کے ایک خداداد صلاحیت ہوتی ہے. ان لوگوں کا میں نے اس کتاب میں ذکر کیا ہے، اور اس بارے میں قرآن کے حوالے سے، حدیث کے حوالے سے جو اہل علم کے بارے میں بات کی ہے، اسی کے روشنی میں بات کو آگے بڑھاتے ہوئے حنزہ میں موجود اپنے دور کے جو مفکرین تھے ان کا میں نے تذکرہ کیا ہے. یہ بھی منظر عام پر آ چکی ہے. اسی طرح میری ایک اور کتاب روشنی کا سفر، دراصل یہ کتاب خان ایجوکیشن سروس پاکستان گلگت میں موجود اس زمانے کے ڈائریکٹر جہاں مدد صاحب کے نام سے مجھ سے نارتھ میں تعلیم کا آغاز کس طرح ہوا، کیا ہوا، اس کے بارے میں مجھ سے کام لینے کی تجویز پیش کی. تو میں نے بخوشی ان کو آفر پیش کی اور کام شروع کیا. باقاعدہ ایگریمنٹ ہو گئی. تو 2 مہینے کے بعد میں نے جو مسودہ کا سامنے پیش کیا، مین ٹائم وہ ادارہ چھوڑ کے چلے گئے تھے، وہ کام ادھورا رہ گیا. لیکن جب کام آگے نہیں بڑھا تو مجھے اپنے کام کے بارے میں بہت مایوسی ہو گئی. تو میں نے کیا کہ اسی کو جاری رکھنے کے لیے ایک اور گلگت کے ماہر تعلیم اور بہت معروف شخصیت، کئی کتابوں کا مصنف جناب پروفیسر عثمان صاحب مرحوم کی خدمت میں یہ مسودہ پیش کیا. تو انہوں نے اس کے اوپر اظہار خیال بھی کیا. تو اس میں دراصل روشنی کے سفر میں تعلیم کا آغاز برصغیر ہند و پاکستان سے شروع ہو کر ارض گلگت بلتستان میں انگریزوں کے زمانے میں 1891-92 کے بعد سکولوں کا آغاز کس طرح ہوا، کیا حالت تھی ہمارے یہاں، پھر قیام پاکستان کے بعد کیا کون سی تبدیلی آ گئی، کتنے سکول کہاں قائم ہوئے، اور اس کے بعد 1946 سر سلطان محمد شاہ خان سوم کے حکم کے مطابق میرا حنزہ کو جب تجویز دے دی کہ رعایا میں تعلیم کو آغاز کی جائے،
تو اس کوشش میں غزر اور ہنزا گلگت میں سکولوں کا قیام عمل میں آیا. تو اس زمانے کے ان حالات کے تحت جن مدرسین نے، جن اساتذہ نے، جن مشکل حالات کے تحت علاقے کے لوگوں نئی نسل کی خدمت کی ہے، ان کو من و ان اس کتاب میں نے تذکرہ کیا ہے. تو لہٰذا یہ روشنی کا سفر ایک بہت اہم وہ ہے کہ کتاب ہے. یہ بھی سنگمی لاہور سے چھپوایا گیا ہے. اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اپنے اولاد کو اس کے بطور تحفہ دے سکتے ہیں. اس کے اندر بہت ساری معلومات ہیں. اسی طرح اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے میری ایک اور کتاب جب ہنزا تحلیل ہو رہی تھی کے نام سے شائع ہوئی. دراصل یہ کتاب ہے جیسے ہنزا کے قیام، ریاست کی قیام اور اس کے بعد کے حالات، پھر بھٹو کے دور میں ریاستوں کی اختتام پر اور اس کی روشنی میں کیا حالات پیدا ہو گئے. تو اس زمانے کے منظر، پس منظر، پیش منظر، دونوں کو من و ان جو کچھ میں نے چشم دید اپنے وقت میں دیکھا اور بعد میں حالات پیدا ہو گئے، کون لوگ آئے، کیا ہوا، ان کو اسی تناظر میں پیش کر کے اس کتاب کے اندر میں نے درج کیا ہے. یہ بہت دلچسپ کتاب ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر بہت سارے معلومات موجود ہیں. اسی طرح میری ایک اور کتاب یہ بھی سنگمی لاہور سے چھپایا گیا ہے. یہ ایک بہت تحقیقی مقالہ جات جو 46-47 مقالہ جات پر مشتمل ایک کتاب ہے. میں دراصل گلگت میں موجود مقامی اخبارات اور پاکستان K2 وغیرہ میں کچھ مضامین لکھتا رہا تھا. تو وہ مضامین دراصل تعلیم پر، ثقافت پر، صحت پر، منشیات پر، دیگر اس طرح کے آپ دیکھ لیں گے کہ اس کے اندر یہ 46-47 مضامین، مقالہ جات ان اہم موضوعات پر موجود ہیں. ایک اہم اس کے اندر وہ ہے کہ اہمیت یہ ہے کہ اس کے اندر بہت ساری ایسی باتیں میں نے شامل کی ہے جو نوجوانوں کو اپنے پیشے میں، اپنے ہنر میں، اپنے علم میں، جو جس حیثیت میں ہیں، اگر وہ بڑی بڑی کتابیں نہیں پڑھ سکتے ہیں تو اس کے اندر چھوٹے چھوٹے مقالہ جات ہیں، ان سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں. اور کتاب کا نام ہے ملفوظات اللہ و قلم. یہ سلسلہ جاری تھا. تو جب میں ادارے میں موجود تھا، مجھے ادارے کی طرف سے اسائنمنٹ ملا تھا کہ شمالی علاقہ جات میں اسماعیلی تعلیم تبلیغ پر ریسرچ کروں. تو یہ ریسرچ کا کام چونکہ میرا ایک شوق بھی تھا، میں نے جاری رکھا اور کافی مواد جمع کیا. مین ٹائم مجھے اس سلسلے میں کراچی یونیورسٹی سے آفر بھی آ گئی تھی تو کہ اس پر میں ایم فل کروں پھر پی ایچ ڈی کروں، لیکن ادارے کی طرف اجازت نہیں ملنے کی وجہ سے یہ کام بہرحال میں نے ادارے کے حکم پر کام جاری کیا. اور کام کرنے کے بعد ادارے کو حوالے کی، وہاں سے رسپانس نہیں ملا. میں ادارے سے فارغ ہوا. جب فارغ ہوا تو میں نے دیکھا کہ میری جو محنت تھی وہ چیز بند ہو گئی. تو میں نے اس کی دوبارہ توضیح کی، تشریح کی اور اس کے مزید اس کے اندر معلومات کو جمع کرنے کی کوشش کی.
अपने तौर पर मैंने इसको इस्लामाबाद से 2008 में शाया करवाया। ये इंतहाई मालूमात पर मुश्तमिल किताब है। तारीख़ दावत शुमाली लहज़ात, तारीख़ दावत इस्माइलिया शुमाली लहज़ात के नाम से मअरूफ़ है। जिन तक ये किताब पहुंची हैं सब ने बहुत सराहा है, क्योंकि इस पर मैंने बहुत गहरी रिसर्च से काम किया है। 100 किताबों का हवाला इसके अंदर है। पर्शियन, उर्दू और इंग्लिश के मुस्तनिद किताबों का हवाला है। अलबत्ता ये किताब आज मार्केट में नहीं है। यार दोस्त डिमांड करते हैं, दोबारा तबाह सानी न होने की वजह से ये मार्केट में नहीं है। इंशाल्लाह कोशिश है कि यह किताब दोबारा सबा दूसरे इशात में मंजर आम पर आने की कोशिश में करूँगा। तो ये हैं चंद मेरी कलमी किताबें। अलबत्ता 2 और किताबें आने वाली हैं। इनमें एक अहम किताब मेरी अपनी ज़िंदगी के अहवाल पर है, औराक़ हयात के नाम से। इसमें 2 स्कॉलरों की उसके अंदर तकरीज़ भी है। बहुत अहम ज़िंदगी के अहवाल पर मुश्तमिल, मोर देन 400 से ज़्यादा सफ़ात पर, तारीख़ी फ़ोटोज़ पर शामिल ये किताब है। गालिबन प्रिंट हो चुकी है, संगमी लाहौर में है, हालात की वजह से रुका हुआ है। उसके साथ एक और किताब गिलगित हुंजा नगर के मरोइज जो मुहावरात है उन्हीं की रोशनी में एक किताब है, मलफूज़ात लौह कलम का दूसरा हिस्सा के नाम से, वो भी संग मील में आने वाली है। इस सिलसिले को जारी रखते हुए एक और किताब दीन इस्लाम की रोशनी में कुछ मेरी रिसर्च थी, वो किताब भी बाकायदा तरमीम करके तस्हीह करके उसको भी संग मील का हवाला किया है। इंशाल्लाह वो भी बाद में आएगी। एक के साथ एक और किताब मलफूज़ात का तीसरा हिस्सा और भी चौथा हिस्सा भी आने वाला है।